بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں حسنین خان آج ہم سورۃ البقرہ کے مضامین کا مطالعہ کریں گے تو شروع کرتے ہیں سورہ البقرہ اس سورۃ مبارکہ میں بنی اسرائیل کی گائے کا ذکر آیا ہے اور اس نسبت سے اس سورۃ کا نام البقرہ ہے ترتیب قرآن کے لحاظ سے اس سورۃ کا نمبر شمار 2 ہے اور ترتیب نزول کے لحاظ سے اس کا نمبر شمار 87 ہے اس صورت کا شمار مدنی صورتوں میں ہوتا ہے یہ صورت 286 آیات اور 40 رکوع پر مشتمل ہے سورہ بقرہ قرآن مجید کی طویل ترین صورت ہے جو کہ 250 پاروں پر مشتمل ہے اس کی تمام آیات ایک وقت میں نازل نہیں ہوئی بلکہ مختلف اوقات میں وقفوں سے ضرورت کے مطابق نازل ہوتی رہی ہیں سورہ البقرہ کا آغاز اللہ تعالیٰ کے اس بیان کے ساتھ ہوتا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں اور ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں اس کے علاوہ اس صورت میں توحید اور خدا شناسی کے متعلق حضرت آدم اور ابلیس کا واقعہ کہ کس طرح فرشتوں نے سجدہ کیا اور کس طرح حضرت آدم علیہ السلام کو عوام الناس کا مرتبہ مقام حاصل ہوا اس کے بعد بنی اسرائیل کے حالات بیان کیے گئے اور حضرت موسیٰ کی شاندار جد و جہد کے قصے کے ذریعے کئی دینی اور اخلاقی سبق سکھائے گئے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر پرندوں کا مرنے کے بعد زندہ ہونا نماز حج زکوٰۃ روزہ حلال و حرام نکاح طلاق سود عدت وصیت صدقات معاہدوں کا لکھا جانا اور حرمت شراب اور جہاد یعنی اللہ کی راہ میں جد و جہد کرنے کی تلقین کی گئی ہے اور اس ضمن میں طالوت اور حضرت داؤد علیہ السلام اور جالوت کے واقعات بیان کیے گئے ہیں اور یہ صورت ہمت و حوصلہ بے پناہ عقیدت اور اللہ پر غیر متزلزل ایمان ان تینوں اصحاب کی وضاحت کرتی ہے غرض یہ صورت مبارکہ اسلام کے تمام بنیادی عقائد کا احاطہ کرتی ہے بعض فقہا اور مفسرین نے اس کو مختصر قرآن یا جمالی قرآن کہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں ہر چیز کا ایک نقطہ عروج ہوتا ہے اور قرآن کا نقطہ عروج سورہ البقرہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ کے آخر میں 2 آیتیں ہیں جو شخص ان کو رات کے وقت پڑھے اور اس کے لیے کافی ہوتی ہیں یعنی ہر قسم کی آفت و شر سے بچاتی ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ سورہ بقرہ کی 10 آیات ایسی ہیں کہ اگر کوئی شخص رات کو پڑھ لے تو اس رات کوئی جن اور شیطان گھر میں داخل نہ ہو اس کو اس کے اہل و عیال کو کوئی آفت بیماری رنج اور غم وغیرہ اور ناگوار چیز پیش نہ آئے گی اور اگر یہ آیات کسی مجنون پر پڑھی جائیں تو اس کو افاقہ ہو جائے گا وہ 10 آیات یہ ہیں 4 آیات شروع سورۃ البقرہ کی پھر 3 درمیانی یعنی آیت الکرسی اور اس کے بعد کی 2 آیات اور پھر سورۃ البقرہ کی 3 آخری کی آیات شامل ہیں یہ انفارمیٹو ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں تاکہ آپ کے کمنٹس کی روشنی میں ان ویڈیو کو بہتر بنایا جا سکے